کی چار پیسے کمائے اور سب کو اللہ تعالیٰ جو پیٹ لگا رکھے نا, یہ جو برف دے کے کھڑک رہی ہیں, سارے کہتے ہیں ہم صوفی صاحب کیا, وہ ہمیں کسی دھیان نہیں ملی نہ ہم کھائے نہ ایک دن لگ لگ پڑے. میں نے سیاست سے یہ بڑے تکلفات کرنے پڑتے ہیں پکانے کے. اب چائے آپ اسی آج سے 20-25 سال 30 سال پہلے 40 سال پہلے چائے نہیں تھی, لوگوں کو تو گزارا کرتے تھے, اب چائے نہ بنے تو پورا کھانا ہزم ہوتا ہے, نہ پھل کر کے کھایا پیے, اس دن بھی چیزیں بڑھتی جائے. میں نے کہا ایک دفعہ حضرت سر جی میں سر اجازت دیں تو ہم ایک بیرک بناتے ہیں لوگ, ہم کشمیر پانی اس طرح سے آ رہا اور اس طرح سے جا رہا ہو, اس کی جگہ وہ بھی بنی ہو پانی بے شمار چشمے ڈالے بڑے بڑے تیز چلنے والے کشمیر, تو ایسا سسٹم رکھتے ہیں کہ یہ جو چائے پکانی اور روٹی پکانے کا مسئلہ جو ہے نا, یہ خراب جو ہے برتن دیکھو نا, آپ کے سامنے پلیٹیں آ گئی, سبحان اللہ آپ نے بھر کے پلیٹ کھائی اور بھر کے چھوڑ دی, یہاں بڑے ڈاکٹر چاہتے بیٹھے صفائی کے لیے, کسی کو خیال نہیں ہوگا میں صوفی صاحب ہوں, اور تو جو صفائی کرو تو کرو پلیٹ کی تو صفائی کر لیں, ہر سنت بھی ہے بہت شرم اور جناب اپنا تکبر آنا رویہ اور اپنی جو اندر کی بلائیں ہیں وہ کہاں کرنے دیتی, پتہ ہے کہ صاف کرنا سنت کیا آگے چھوڑ دیں, یہ سب متکبرانہ چیزیں ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمایا ان سے, جو کھاؤ صاف کرو, انگلی سب کو صاف کرو, پلیٹ کو بھی صاف کرو, انگلی کو بھی صاف کرو, تاکہ اگلے کے لیے بلکہ سسٹم ایسا رکھے نا گا سر جی اپنے کھائیں پلیٹ دھو کے وہاں پر جیسے فوجی کر. کوئی اس میں ہار نہیں ہے, اس میں کوئی ہار ہے. حضرت عبد العزیز عمر ثانی حضرت عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کتنی بجے تو اکثر گھر کا کام چھوٹا موٹا کام خود ہی کر رہے تھے, خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کرتا مبارک سی لینا کچھ کر لینا, تو کسی نے کہا یا آپ تو خلیفہ عمر بن خلیفہ تو مسلم آپ, انہوں نے دیکھو میں صفائی جو کر رہا ہوں یہ کروں تو پھر بھی عمر بن عبدالعزیز, نہ کروں پھر بھی عمر بن عبدالعزیز, عمر بن عبدالعزیز نہیں گھس جاتا, یہاں لوگ کہتے ہیں میں گھس جاتا ہوں, ہیڈ ماسٹر صاحب کسی کام کر رہے ہو تو ماسٹر سارے دیکھ رہے ہوں تو کہتے ہیں مجھے ہیڈ ماسٹر گھس گئی صفائی کے ساتھ گھستی نہیں, تو میں نے حضرت کی میں نے حضرت یہ پلیٹیں دھونی پلیٹیں لانی پلیٹیں رکھنی پلیٹیں کرنی, بس ایسا بندوبست کریں جس سے ہم سارے پلیٹوں سے جان چھٹ جائے کپوں سے جان چھٹ جائے, تو میں نے کہا اجازت دے کہ ہم 40 دن کا کورس دیتے چلے گا کشمیر کے علاقے پانی سہارا دو بیر کے بنی ہوئے ایک بیر دو بیر وضو کا پانی اوپر نیچے سہارا کا پانی جا رہا ہے اور سسٹم ایسا رکھے پانی کا اوپر سے ہر باتھ روم میں سے گزرا ہے صفائی بھی ہو رہی ہے نیچے وہ پہاڑی لگتا ہو سہارا سے کریں سہارا تو کون ٹھیک کرتے سہارا شترو ایمان اور نسو ایمان یہ پھڑ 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 شٹ شٹ کرتے ہیں سارے لٹین میں بندہ ایک دو اس کے باہر نکلے تو وہاں دوسرے کسی کے جیل جانے جانے اتنے واشت نہ کرا دیں صفائی کرو ستھرائی کرو گس نہیں آتے آپ لوگ باتھ روم استعمال کرنے سے پہلے تو پانی بہا دو تاکہ بعد میں دقت نہ ہو صفائی میں کیوں پرواہ مہربانی کرو کوئی جو جاگو ہر روز سکتے ہیں کھانے نہیں سکتے کھانے نہیں سکتے کھانے جاگ رہے باتھ روم بھی سکتے ذکر سکتے نماز سکتے سننے سکتے کیا اب دماغ بڑھ رہی ہے اللہ کے فضل سے فکر لاحق ہوتے جا رہے ہیں اب ٹریننگ سیشن بنانا پڑے گا اس طرح ایک ٹانگ پہ کھڑا 15 منٹ رکھے دوسری ٹانگ پہ 15 منٹ کھڑا رکھے ڈاکٹر نے کوئی ہوش ہوا قائم چلے کے بتائیں گے 1 لاکھ روپے مل جائے گا 15 منٹ ٹانگ پہ کھڑے ہونے سے سارے کرنے کے تیار اور اللہ تعالیٰ کے یہاں کیا مقام ملے گا مجاہدے سے اس کا کسی کو یقین نہیں. میں نے کہا حضرت رکھے 3 بوریاں ایک گڑ کی ایک چنوں کی اور ایک مکئی کی بنے کی اور ٹائمنگ مقرر ہوں 24 آورس اس 100% ٹائمنگ میں جاؤ بالکل چپ کر ہوگا کوئی بات چیت کسی قسم کی نہیں آ سکتی اور پاؤں طریقہ یہ ہو صبح 1 گھنٹے کا معمول لتائے 1 گھنٹہ اور مراقبہ 45 منٹ اٹھے 3:30 بجے
اور الگ متصدق کی نماز بعد صرف قرآن شریف کی چند آیات تفسیر مدری سے جماعت کو قرآن کو پڑھی جائیں اور اسی کے ترجمہ پڑھا جائے, کوئی تشریح کوئی مفہوم نہیں بیان کیا نہ کیا. اور اس کے بعد سب سے کہا جائے تو آدھا گھنٹہ ہے ٹائمر کا, زیادہ زیادہ 15 منٹ کھانے کے اور 15-20 منٹ سے آدھا گھنٹے تک جو ہے وہ طہارت کے اور فراغت گڑ کی رولیاں دینے چنے کی مٹھی بھر لیں ایک دو اور ایک دو مٹھی بھر لیں مٹھائی اور کھا کے پانی آ رہا ہے اوپر سے سب سے تارا پی کے اور اس کے بعد ساری نماز اشراق میں ہم پہلے پڑھ لی ہیں جس میں ہم دلو پڑھتے ہیں اور اس کے بعد ناشتہ وغیرہ کر کے سو لیں اٹھیں تب چاش پر چاش نماز پڑھنے کے بعد پھر کیا ہو پھر آدھا گھنٹہ یا منہ گھنٹہ لیتا ہے صرف واپ واپ پھر اس کے بعد زور کی نماز آ جائے زور کی نماز سے پہلے یا تھوڑی بار پھر اس طرح سے کی مٹھی چلو تین مٹھی مٹائی گی اور دو روڑی گڑ پشاوری روڑی دوپہر کے ساتھ نہ کوئی پلیٹ نہ کوئی بات نہ تین اور آپس میں بات کرنے منع اس طرح سے پھر آدھا گھنٹہ منہ گھنٹہ کا ٹائم پھر ہوں حتیٰ کہ اثر کی وہاں پڑی جائے اثر کے بعد پھر ان کو ٹائم دیا جائے کہ آپ اپنا رات کا کھانا کھاؤ یہ رات کا کھانا اور کھانا کھانے کے بعد مغرب سے لے کر عشاء تک لٹائے عمرہ کے بعد سارے کر کے اور عشاء کی نماز کے بعد صدقات میں سے یا حدیث عمارت قرآن عمارت و حدیث میں سے ایک یا دو حدیث پڑھی جائے صرف ماں تشریح کی جو لکھی ہوئی اس کو سب کو کہا سو جاؤ اور 3:30 بجے اٹھے 40 مجاہدہ ہوتا ہے کہ نہیں مزہ آ رہا ہے کہ سمجھ نہیں آتی آتی ہے سمجھ کے نہیں اللہ کے فضل سے وہاں پاؤں اٹھائیں اپنے گھر پہنچ جائیں اور گھر سے پاؤں اٹھائیں